खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत नाम में आप सब मसीहियों को और तमाम नेशनल न्यूज़ चैनल पर देखने वाले लोगों को और सुनने वाले कानों को मेरी तरफ से, मेरी चर्च की तरफ से सलाम। खुदा आप सबको बरकत दे। आज का जो मुझे खुदा ने कलाम दिया है, इंसान की ज़िंदगी और उसकी खुशहाली और उसके बरकत के साथ रिलेटेड है। खुदा ने जो मुझे आज कलाम दिया है उसको मैं शेयर करना चाहता हूँ। बाइबल मुक़द्दस में ज़बूर 100 और उसकी पहली आयत से 5 आयत तक तिलावत करूँगा। बाइबल मुक़द्दस में लिखा है, ए अहले ज़मीन, सब खुदावंद के हजूर खुशी का नारा मारो, खुशी से खुदा की इबादत करो, गाते हुए उसके हजूर हाज़िर हो। जान रखो कि खुदावंद ही खुदा है, उसने हमको बनाया और हम उसी के हैं। हम उसके लोग और उसकी चरागाहों की भेड़ें हैं। शुक्रगुजारी करते हुए उसके फाटकों में और हम्मत करते हुए उसकी बारगाह में दाखिल हो। उसका शुक्र करो और उसके नाम को मुबारक कहो, क्योंकि खुदावंद भला है, उसकी शफ़क़त अबदी है और उसकी वफ़ादारी पोश्त दर पोश्त रहती है। कलाम मुक़द्दस के पढ़े जाने सुने जाने पर खुदा की बरकत हो, आमीन। आइए अपने सरों को झुकाएं और दुआ मांगें। खुदावंद कदूस रब्बुल फ़ाज इसराइल के खुदा, मैं तेरा शुक्र अदा करता हूँ कि तूने मुझे इतने बड़े नेशनल न्यूज़ चैनल पर खुदावंद मौका बख्शा और मैं नेशनल न्यूज़ चैनल का भी शुक्रगुज़ार हूँ। खुदावंद उनको बड़ी बरकत दे, उस चैनल को मशरक़ मगरब जनूब शमाल कसरत से इस्तेमाल करे और तमाम दुनिया में देखने वाली आंखें और सुनने वाले कान मुबारक हों, क्योंकि कलाम मुक़द्दस में लिखा है, नबूवत की किताब को पढ़ने वाला, सुनने वाला और उस पर अमल करने वाला मुबारक है। और मैं ईमान रखता हूँ कि आज का कलाम जितने कान या जितनी आंखें सुने उसको कबूल करे, क्योंकि खुदा का बंदा दाऊद कहता है कि मैंने तेरे कलाम को अपने दिल में रख लिया है ताकि तेरे खिलाफ गुनाह ना करूँ। खुदा पाक खुदा जब तेरे लोग तेरे कलाम को सुने, बरकत हासिल करें और उस पर अमल करें। खुदा यीशु मसीह के नाम से आमीन। मेरे अजीज़ों, दाऊद नवीस जो ये कलाम लिखता है और कलाम मुक़द्दस में इंसान की ज़िंदगी के मतलब कहता है कि ए अहले ज़मीन, यानी खुदा के जितने लोग दुनिया में पैदा हुए हैं सब खुदा के हुज़ूर खुशी का नारा मारो। हमारे मसीही ईमान में हम जो अक्सर हमारे खादम, हमारी कांग्रेगेशनें जो नारा नाती हैं, प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया, और ये हम खुशी के साथ दिल से खुदा की हम्मद और तारीफ़ में के ज़िम्मन में आता है और हम खुदा की तारीफ़ करते हैं। इसका मतलब है कि हम अपने ईमान को खुदा के सामने रखते हैं कि ऐ खुदावंद, जिस तरह हालेलुया का नारा है, जिसका मतलब हम सब जानते हैं कि उसका मतलब है कि खुदा की तारीफ़ हो। और बाइबल मुक़द्दस में दाऊद नवीस यही फरमाते हैं कि ए अहले ज़मीन, सब खुदा के हुज़ूर खुशी का नारा मारो और खुशी से खुदा की इबादत करो। मेरे अज़ीज़ों, हम हर नई सुबह को और हर शाम को, जब सुबह उठते और शाम को सोते हैं, तो हम अपनी दुनियादारी में होकर, मैं ये नहीं कहता कि लोग खुदा को याद नहीं करते, लेकिन मैं ये ज़रूर कहता हूँ कि कभी कभार अपनी मसरूफियात में खुदा को भूल जाते हैं और खुदा को इग्नोर कर देते हैं। और हमें हर नई सुबह जब उठें, हमारी खुदा जब सांसें देता है, जब हमें खाना देता है, जब हमें चीज़ों से शेयर करता है, तो हमें भागा दौड़ी, मैं ये भी नहीं कहता कि लोग काम ना करें, मैं ये भी नहीं कहता कि अपने घरों से ना निकलें, लेकिन सबसे पहले जो दर्जा है वो खुदा को दें। क्योंकि यहाँ पर आगे तीसरी आयत में लिखा है कि जान रखो कि खुदावंद ही खुदा है। आप मूसा जब उस जलती झाड़ी के पास गया, तो जब खुदा ने उसे मिस्र में इसराइल की आज़ादी के लिए भेजा कि तू मेरी कौम को छुड़ा कर ला, तो मूसा कहते हैं कि मैं क्या कहूँ कि मैं किसने मुझे भेजा। तो खुदा ने कहा कि तू जाके कहना कि मैं जो हूँ सो हूँ। इसका मतलब है कि खुदा है और ये
وہ خدا ہے جو آسمان اور زمین کا خالق اور مالک ہے۔ اور لکھا ہے کہ تیسری آیت میں جان رکھو کہ خداوند ہی خدا ہے، اس نے ہم کو بنایا اور ہم اسی کے ہیں۔ بائبل مقدس میں ایک آیت میں اور بیان کرنا چاہتا ہوں، جس میں یسایہ نبی کا صحیفہ اس کا 43 باب اور اس کی 21 آیت میں کلام مقدس میں لکھا ہے، میں نے ان لوگوں کو اپنے لیے بنایا تاکہ وہ میری حمد کریں۔ خدا کا کلام کیا کہتا ہے کہ میں نے ان لوگوں کو اپنے لیے بنایا ہے۔ بنی نوع انسان خدا کے لیے بنا ہے، اور خدا نے بنی نوع انسان کو، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ کام کرنا ہی عبادت ہے، لیکن ہم رونگ جاتے ہیں۔ کام کرنا عبادت نہیں ہے، دس از اے پنشمنٹ۔ یہ خدا نے انسان کو سزا دی، کیونکہ خدا نے بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ عدن میں رکھا، اور خدا نے عدن میں انسان کے لیے سب کچھ تیار کیا، اور انسان کھاتا پیتا سیر ہوتا اور سوتا اور اٹھتا۔ لیکن بائبل مقدس میں ایک بڑی خوبصورت آیت پیدائش 3 باب اس کی 10 آیت میں لکھا ہے کہ جب خدا ٹھنڈے وقت آدم کو ملنے آتا، ٹھنڈے وقت سے what is this meanings، یہ اس کا کیا مطلب ہے کہ ٹھنڈے وقت؟ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ شاید شام کا وقت ٹھنڈا وقت ہے، لیکن نو، صبح کا وقت ٹھنڈے وقت کو بیان کرتا ہے۔ اور صبح پہلے خدا انسان کو ملنے آتا، اور انسان اس کے ساتھ بات چیت کرتا، خدا انسان کے ساتھ بات چیت کرتا، اور پھر خدا ان کو برکت دیتا۔ اور خدا نے جب آدم اور حوا کو بنایا اور اس کو برکت دی، خدا نے کہا بڑھو پھلو اور زمین کو ممبور و محکوم کرو، اور یہی انسان کی برکت ہے۔ لیکن برکت کو ہم لیتے ہیں، کوئی بھی انسان مجھے بتائے یا کسی بھی چینل پر بتائے کہ کوئی انسان خدا کی نعمتوں سے سیر نہیں ہوتا۔ خدا کہتا ہے کہ میں تو نیک و بد پر می برساتا ہوں۔ خدا تو ہر نیک و بد پر اپنے سورج اور روشنی چمکاتا ہے۔ خدا ہر ایک کو سیر کرتا ہے، اور ہم اس کی عبادت کو بھول جائیں، یہ خدا کی شان کے خلاف ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ ہم خدا کو سمجھتے نہیں، کیونکہ بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ احمق کہتا ہے کہ خدا ہے ہی نہیں۔ اور میرے عزیزو، اسی لیے زبور نویس میں بڑی خوبصورت آیت بیان ہے کہ اے اہل زمین، سب خداوند کے حضور خوشی کا نعرہ مارو اور خوشی سے خداوند کی عبادت کرو۔ لکھا ہے کہ شکر گزاری کرتے اس کے پھاٹکوں میں اور حمد کرتے اس کی بارگاہوں میں داخل ہو، اور اس کا شکر کرو اور اسی کے نام کو مبارک ہو، کیونکہ خداوند بھلا ہے اور اس کی شفقت ابدی ہے۔ اور بائبل میں آخری آیت جو لکھی ہے کہ کیونکہ وہ بھلا خدا ہے اور شفقت ابدی ہے، اور اس کی وفاداری پوشت در پوشت رہتی ہے۔ بائبل مقدس میں لکھا ہے کوئی ماں اپنے بچے کو بھول سکتی ہے، پر زندہ خدا کسی کو نہیں بھولتا۔ میرے عزیزو، ہم دنیا میں کام کرتے ہیں، اور بائبل مقدس میں استثنا کی کتاب میں جو کلام ہے، استثنا 8 باب اور اس کی 19 آیت میں لکھا ہے، اور اگر تو کبھی خداوند اپنے خدا کو بھولے اور غیر معبودوں کے پیرو ہو کر ان کی عبادت اور پرستش کرے، تو میں آج کے دن تم کو آگاہی کیے دیتا ہوں کہ تم ضرور ہی نیست ہوگے۔ اور لکھا ہے کہ بلکہ خداوند اپنے خدا کو یاد رکھنا، کیونکہ وہی تجھ کو دولت حاصل کرنے کی قوت اس لیے دیتا ہے کہ اپنے اس عہد جس کی قسم اس نے تیرے باپ دادا سے کھائی تھی قائم رکھے، جیسا کہ آج کے دن ظاہر ہے۔ میرے عزیزو، خدا نے انسان کے ساتھ یعنی باپ ابراہیم کے ساتھ وعدہ کیا اور برکت دی، اور جب ہم خدا کی عبادت کریں، میری آج آپ سے یہی درخواست ہے کہ کیونکہ آپ کلام کو آگے رکھیں، خدا کو آگے رکھیں، اس کی عبادت کریں، وہ آپ کو برکتیں دے گا، آپ کو قوت دے گا کہ آپ دولت کمائیں، دنیا میں بڑھیں پھولیں۔ لیکن جب آپ عبادت کریں گے، زبور 121 دن سورج نہ تینو ستاوے، راتی چن بھی نہ دکھ پہنچاوے،
خوف کھاویں گا نا وچ اجاڑا مدد لئی میں کس نو پکارا۔ جب آپ اپنی آنکھیں خدا کی طرف اٹھائیں، خدا کی عبادت کریں، تو خدا کا سورج بھی جس کو خدا نے بنایا وہ بھی آپ کو نہیں ستائے گا، اور نہ چاند آپ کو دکھ پہنچائے گا، بلکہ خوف جب آپ اجاڑوں میں بھی جائیں گے تو اجاڑوں میں آپ خوف نہیں کھائیں گے۔ خدا آپ کے ساتھ ہو، خدا آپ کو برکت دے۔ آمین۔